ترکی میں قیامت صغریٰ کا سلسلہ جاری۔ ترکی میں زلزلے کا تازہ ترین واقعہ 5.6 ریکٹر اسکیل پر شدت درج کی گئی۔ ایک شخص ہلاک، 69 افراد زخمی ہو گئے اور کئی عمارتیں منہدم ہو گئی۔ ترکی جو 3 ہفتے قبل بڑے زلزلوں سے لرز اٹھا تھا، یہاں آج پیر کو ایک اور زلزلہ آیا جس کی شدت تقریباً 5.6 درج کی گئی۔ ملاتیا ریاست کے یسیلیورٹ شہر میں آج آنے والے نئے زلزلے میں ایک شخص کی موت اور 69 دیگر زخمی ہو گئے۔ اس بات کا انکشاف ترکی کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسی نے کیا ہے۔ زلزلے کے فوری بعد امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئیں۔ زخمیوں کو باہر نکال کر ہاسپٹل پہنچایا گیا۔ حالیہ زلزلوں کی وجہ سے کئی مکانات منہدم ہو گئے اور کچھ دوسری عمارتوں کو بھی شدید ترین نقصان پہنچا ہے۔ پیر کے زلزلے سے پہلے ہی تباہی ہونے والے مکانات مکمل طور پر منہدم ہو گئے ہیں۔ حکام نے بتایا کہ تقریباً 25 عمارتیں گر گئی ہیں۔ شہر میں 4 منزلہ عمارتوں کے ملبے تلے باپ بیٹی دب گئے۔ ریسکیو ٹیمز انہیں بچانے کی بھرپور کوششیں کر رہی ہیں۔ 6 فروری کو جنوبی ترکی اور شمالی شام میں 7.8 شدتی زلزلے نے کافی تباہی مچائی تھی۔ ملاتیا ان 11 ریاستوں میں شامل ہے جو اس وقت آفت سے بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ اس قدرتی آفت کی وجہ سے ترکی اور شام میں 48,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اس حادثے میں اب تک تقریباً 1,73,000 عمارتوں کو شدید ترین نقصان پہنچا ہے۔ 6 فروری سے زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں تقریباً 10,000 آفٹر شاکس آ چکے ہیں۔ حکام لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ وہ تباہ شدہ عمارتوں میں قیام نہ کریں۔ ناظرین، اس پروگرام کے اسپانسر ہیں الزیارہ ٹورز اینڈ ٹریولز، رنجن کالونی، تیگل کنٹا، تاڑبن، حیدرآباد۔ مزید تفصیلات کے لیے 8686462620 پر رابطہ کریں۔ حج و عمرہ اور دیگر سہولتوں کے لیے الزیارہ ٹورز اینڈ ٹریولز، حیدرآباد۔